le domande mie, dovevano essere attivate. یار ابو الحضرت کے حضور دعا کروں گے کہ خالق کائنات تمام مومنین کو شفائے کا مدارہ عطا کرے, اور خصوصاً یہ جو صاحبان لوگوں کے لیے چٹے بھیجتے ہیں بار بار یہ سزا کھاتا ہوں گے, ہر کا نام نہیں لیا جا سکتا, خالق کائنات عالم الغیب والشہادہ بہتر جانتے ہیں, خالق کائنات تمام مومنین کی حاجات کو پورا کرتا ہے. اللہ پاک اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے, خصوصاً باطنیوں پر جو اپنے خون کے نذرانے سے تاریخ کربلا لکھتے ہیں. ماشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمده نصلی علی رسول الکریم وآلہ الطیبین الطاہرین, اما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وخطابه الحميد وهو اصدق الصادقين وقوله الحق انا فتحنا لك فتحا مبينا منك صلوات الله. میرے بولنے سامنے پچھلی اجازت میں میں نے آئے تقریب میں اپنی مزاج کے مطابق آپ کے سامنے کچھ عرض کیا. آج کیونکہ سرکار وفا حضرت عباس علمدار کا عدم برآمد ہونا ہے, اس لیے میں پہلے عدم کی تاریخ پہ انتظار کرنا چاہتا ہوں کہ عدم کی ابتدا سلوات پڑے تو ہم بات پچیس چھبی کو دیکھا ہوگا کہ کویت کے ہر طرح دیوار سے ایک علم لہرا رہا, وہ علم کویت کا تھا, کویت کا پرچم تھا, اور یہ یاد رکھنا اس وقت کا کوئی مدد مملکت کے وجود میں نہیں آ سکتا جب تک اس کا علم نہ ہو. جتنے وہ مالک دیکھے ہوں گے اسلامی ہو یا غیر اسلامی, ہر ملک کا پرچم ضرور ہوگا اور اس کا احترام کرنا واجب ہوگا, اس کی توحید کرنا کرتا سلوات پڑے گا. ملک کے پرچم کا احترام نہیں کرتا وہ غدار وطن ہے, جو وطن کے پرچم کا احترام نہ کرے وہ وطن کا غدار ہے, اور جو عباس کے پرچم کا احترام نہ کرے وہ اسلام کا غدار ہے. نبوت کو تسلیم کر کہ نبوت کے اعلان کے فوراً بعد سرکار محمد علی صاحب نے حضرت خدا کے عبد القبرا سلام اللہ علیہ کی چادر کو اسلام کا پرچم بنا اور فرمایا کہ یہ پرچم اسلام کی سربلندی اور ہاشمیوں کی غیرت کا نشان ہے. اسلام کو اٹھایا اور ملک حفصہ میں اور ملک حفصہ میں اس حضرت کو نصب فرمایا. جتنے ساتھی ساتھ تھے انہوں نے اس علم کے نیچے عبادت کی. سبحان اللہ. بنی امیہ کے چند گماشتوں میں
نام نہیں لینا چاہتا. انہوں نے شاہ افشاں سے شکایت کی کہ یہاں جو لوگ آئے ہیں وہ آپ کے دین کو برباد کر دیں گے, آپ کے اسلام کو برباد کر, آپ کے دین کو برباد کر دیں گے, انہیں ملک سے نکال دیا جائے. برادران ایمانی, پیغام بھیجا گیا, حضرت جعفر تیار کو بلایا گیا, حضرت جعفر تیار سمے اپنے ساتھیوں کے وہ علم اٹھا کے محلے افشاں میں تشریف لائے اور سب سے پہلے اس علم کو نصب فرمایا. یہ بتائیے علم کیا ہے اپنے اسلام, جس کے بانی کا نام کیا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اس کے آئین کا نام کیا ہے الاسلام میں صلوات پڑھے گا. کیونکہ وہ عیسائی تھا, انہوں نے کہا کہ اگر قرآن کریم اس کا آئین ہے تو آپ کے قرآن میں مریم کے متعلق کیا لکھا ہے؟ سنا ہے آپ مریم کی توفیق کرتی ہے, فرمایا ان اللہ ہر سبا کے پتا حرام کے پتا حرام کے اللہ نے العالمین, ہمارے قرآن نے مریم کو یہ عظمت عطا فرمائی کہ مستور کے نام پہ سورت نازل فرمایا. فرمایا یہ طاہر ہے, یہ مطاہر ہے, اسے چن لیا گیا ہے, یہ پاک و پاکیزہ ہے. تو عیسائی نے کہا کہ اگر وہ اتنی بلند و بالا ہے محسوس کے ہوتے ہوئے اس کے بیٹے کے ہوتے ہوئے کسی اور کو ماننے کی کیا ضرورت ہے؟ تو حضرت جعفر تیار نے فرمایا حضرت مریم کیا نسبت عزیز, حضرت مریم کی صرف یہ شان ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کی ماں ہے, اسے حق مانتے ہیں, اس کے باپ کا نام محمد ہے, اس کے شوہر کا نام علی ہے, اس کے بچوں کا نام حسن اور حسین ہے. اور حضرت اقبال نے اس کی عکاسی کرتے ہوئے فرمایا حضرت مریم نسبت عزیز, حضرت زہرا نسبت عزیز. حضرت مریم کی ایک شان ہے کہ اس کے بیٹے کا نام عیسیٰ ہے, مگر حضرت زہرا ایک شان سے بلند و بالا ہے, باپ کا نام محمد ہے, شوہر کا نام علی. صلوات پڑھے گا. جب حضرت جعفر تیار نے یہ تقریر کی تو سارے اچھا مسلمان ہوتے اور اس نے دعوت اسلام کو قبول کر دیا. اس کے ساتھیوں نے کہا کہ آپ مسلمان ہو گئے ہیں, آپ ہمارے سربراہ نہیں رہ سکتے, یا آپ واپس عیسائی ہو جائیں یا مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں. چاہے افشا نے حضرت جعفر تیار سے کہا کہ یہ بے شمار ہے اور ہم اکیلے. حضرت جعفر تیار کو شراب کے فرماتے ہیں تمہیں پتا نہیں میں حیدر سرار کا بھائی ہوں, مجھے یہ پریشانی کوئی نہیں. تو چاہے افشا نے اپنی تلوار حضرت جعفر تیار کی طرف پیش کی اور حضرت جعفر تیار نے چل کی کہاں تباہ ہو کر برباد ہو گئے, کچھ مسلمان ہو گئے اور وہاں پنت میں اسلام بلند ہوا. پہلا نمدہ سلوات پڑے محمد, پہلا نمدہ حضرت جعفر تیار ہے. اور حضرت جعفر تیار کی ایک اور شان ہے جو جنگ موتا کا شہید ہے. جب جنگ موتا نے حضرت جعفر تیار کے بازو کٹ گئے حضرت عباس کے دربار کی طرح, پہلا بازو کٹا پکار کے فرمایا محمد مصطفیٰ کا صدقہ, دوسرا بازو کٹا فرمایا حضرت قرآن کا صدقہ. ایسے اپنے سانسوں میں عمل کو پکڑا اور پکار کے فرمایا ہے جو میرا مشکل پوچھا جو میری مدد کرے. میرے آقا مولا حیدر کرار نے فرمایا پریشان نہ ہو, مدد کے لیے میں نہیں جو موجود ہوں. حضرت جعفر تیار علی کے بھائی, اور بخاری مشکات میں یہ حدیث موجود ہے کہ حضرت جعفر تیار کے بازو کٹ گئے, اللہ نے پاک دیے, پاک کے ساتھ
جنت میں پرواز کر رہے ہیں، جبھی وہ من بنائے گا یہ لائقہ کے ساتھ پرواز کر رہے ہیں۔ تو کسی نے پوچھا مولا امریکہ اور شرف رہے تھے یار کا کیا فرق ہے؟ حضرت نے فرمایا کہ بھالو کٹا کے فرشتوں کے ساتھ ملنا اور بات زیادہ سے رسول بننا۔ اس کے بعد دوسرا عالم، اور یہ بات یاد رکھنا ہمارے پاکستان اور دیگر علاقوں کا یہ دستور ہے کہ جب سیاسی پارٹیاں وجود میں آتی ہیں تو اپنا ایک چھنڈا بلند کرتے ہیں، وہ چھنڈا لیے پھرتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے کہ اس جماعت کا چھنڈا یہاں جائے گا یہاں نہیں جائے گا۔ وہ جماعت کی شناخت ہے، ملت کی شناخت ہے، جیسے ہر جھنڈا اس کی جماعت کی شناخت ہے ایسے امن مدد کی شناخت ہے۔ وہ جس جماعت کے پاس جھنڈا نہ ہو تو جماعت نہیں ہوتی، اور جس مدد کے پاس امن نہ ہو بدن کی ضرورت پڑی۔ مسلمان عرب اٹھاتے ہیں، میدان خیبر میں جاتے ہیں، نہ عالم آتا ہے نہ آپ تلوار پڑے محمد سلیمان کمار کے مولا کسے بلائے؟ فرمایا علی کو۔
Oh, yeah.
نمبر گوہر نام کے فادر کے ٹیچر سب کے رہبر سب کے رہبر سمست کلندر اپنے علم کو پتھر لے جا سبحان اللہ اللہ پکار کے کہتا ہے یہ کون آیا یہ سے خیمت لگا دوں تھا تمہیں پکار کے کہتا ہے آپ کو پتہ ہے اس نے اپنے علم کو پتھر میں گاڑ دیا ہے پتھر اور لوہا لوہا یا نبی کے ہاتھ میں موم ہوتا ہے یا علی کے ہاتھ میں موم ہوتا ہے یا ولی کے ہاتھ میں موم ہوتا ہے یا اسے نبی مان لے یا ولی مان لے بدلے گا نہیں دوسرے کو بلا ہے اس نے کہا ایک ستارہ ہے جس میں یہ قوت ہے کہ جس کے ساتھ میں ہو اس کے ہاتھ میں یہ قوت آ جاتی ہے یہ علی کا کمال نہیں ہے اس ستارے کا کمال ہے یہ آواز علی علیہ السلام تک پہنچی ہاں حضرت علی علیہ السلام نے وہاں سے علم کھانا اور دوسری جگہ کاٹ دیا اس نے کہا کیا ہوا اس نے کہا میں تو حیران ہوں یا ستارہ اس کے تابع ہے یا ستارے کا مالک یہ ہے نکال کے کہا میرے مقابلے میں آنے والے میں آؤں حضرت علی علیہ السلام مسکرا کے بتاتے ہیں وہ اور تھے میں علی میں جانے کے لیے نہیں آیا میں آج کفر کو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں پیچھے مڑ کے جاتا ہے بندہ تو سخت ہے یہ تو پچھلی روٹین سے عمل نہیں ہوگا تو یہ سب پھر اس نے کہا چلو دوسری بات کرتا ہوں دروازے سے باہر نکلا اور پکار کے کہنے لگا میرے مقابلے میں آنے والے مجھے پتا نہیں ان الذي سمت نومی مرحبا میں تو ہوں جس کی ماں نے میرا نام مرحبا رکھا ہے مجھے عظمت رسول کی قسم شیر خدا حیدر کرار نے بلند ہو کے فرمایا میری ماں ہوتی تو آپ بھی لڑ پڑتی سلام تو کرے محمد
اور تاریخوں میں لکھا ہوا ہے کہ مسلمانوں نے خیبر کو ایسے لوٹا کہ والوں والوں خیبر کے پہلے عرب والوں کو کھجورے نصیب نہیں ہوتی تھی. آج میرے پڑوس چھوٹے قسم کی کھجور سلامات پر یہ بھی کھجور ہے. میں مسکرا کے کہہ رہا تھا علی کی تلوار کا صدقہ ہے, علی کے تلوار کا صدقہ ہے. حضرت علی علیہ السلام نے ایک بات کو کہنا چاہتا ہوں, جو لوگ مانتا پیدا کرتے ہیں کہ رسول پاک نے حضرت علی سے عرض کی اور فرمایا کہ علی میرے کندھے پہ سوار ہو. تو حضرت علی نے ارتجا کی, بولا آپ میرے کندھوں پہ سوار ہو, آپ افضل ہیں میں مقصود ہوں. حضرت علی نے رسول پاک نے بس علی کے کندھوں پہ پاؤں رکھا, حضرت علی کی جسم جو ہے وہ کانپنے لگا اور بیہوشی طاری ہو گئی اور علی زمین پہ گرنے لگے اور پکار کے عرض کی, مولا میں آپ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, سب کے جاؤں سلوات پڑے محمد. اب یہ ایمانداری سے بتاؤ پورا خیبر کا وزن, خیبر کے دروازے کا وزن, لشکر اسلام کا وزن, آقا کاشتار کا وزن, تو ابھی پانچ انگلیوں پہ اٹھا سکتا ہے. کندھے اتنے کم سلوات پڑے محمد. علی میرے کندھے پہ سوار ہو کے ان کتوں کو توڑو. اس لیے علی کا قد چھوٹا تھا تو علی کو بھی کہنے کی کیا ضرورت تھی, کئی بزرگ یہ تھے جو نیچے کھڑے ہو کے سلوات پڑھ محمد کو, نیچے کھڑے ہو کے اوپر سے اس کی گردن پکڑتے اپنے اوپر گرا لے یا نیچے پھینک دیتے. یہ کیوں نہ کہا؟ رضوان صاحب نے فرمایا یہ اصول ہے, جس کے سامنے سر جھکائیں اس کے سامنے سر اٹھایا نہیں جاتا. اسی لیے تو کہا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سر نہ جھکاؤ ورنہ اٹھے گا نہیں. حضرت علی علیہ السلام کے جب فرمایا کہ علی میرے کندھے پر سوار ہو, کیوں سوار کیا؟ صرف اس لیے کہ خیبر فتح مکہ بہت بڑا مارکہ ہے, اس کے بعد اتنا بڑا مارکہ پھر نہیں ہونا. اب لوگوں نے اعتراض کرنا ہے لا الہ الا اللہ تو مکمل ہے, محمد رسول اللہ تو مکمل ہے, علی کا نام کرنے نے کہاں سے شامل کر دیا, کیسے آ گیا؟ فرمایا علی آؤ تیرے کندھے پہ سوار ہو, ایک قدم یہاں رکھو دوسرا یہاں رکھو, پانچ پانچ کرو اور دنیا والوں کو بتلا دو یہ ہے لا الہ الا اللہ, یہ ہے محمد رسول اللہ, جو اوپر کھڑا ہے یہ ہے علی اور نبی اللہ. علی ہے اور علماء کرام کی خدمت میں موت مانا انتماد کرتا ہوں
کسی جگہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کٹھا نہیں لکھا ہوا. ماشاءاللہ سبحان اللہ. کچھ وقت دور تم کچھ وقت اس مقدموں میں سے کاٹ کے آیات کو چھوٹی کر کے یہ کلمہ بنایا گیا. اور مکمل کلمہ جو ہے یہ رسول پاک کے دوش مبارک پہ جسے مہر نبوت کے نام سے پکارا جاتا ہے. یہ ہے لا الہ الا اللہ, یہ ہے محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ بھی آیت ہے, محمد رسول اللہ بھی آیت ہے. اگر علی کلمے کا حصہ نہیں تو رسالت باب میں توحید قرآن کیوں؟ ہم نے سمجھے کہ حضرت علی علیہ السلام کو کیوں دکھایا, کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ قلم یہاں رکھا, یہ کیا ہے لا الہ الا اللہ. دوسرا قلم یہاں رکھا, یہ کیا ہے محمد رسول اللہ. اگر کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ بھی اللہ میں ہیں, آپ بھی آدمی دین ہیں, آپ بھی مفسر قرآن ہیں, آپ بھی کار کے قرآن ہیں, میں بھی حدیث کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کوئی صاحب کرنا مسلمان اس پہ قدم رکھ کے دکھائے, اگر مسلمان رہ جائے مجھے پکڑ لیتا. اگر میرے حکم سے کھڑا ہوگا میں بھی سارے اسلام سے خارج, جو کھڑا ہوگا وہ بھی سارے اسلام سے خارج. اب کھڑا کرنے والا رسول ہے, کھڑا کرنے والا علی ہے. یا تو ان دونوں ہستیوں کو اسلام سے نکال دو, پھر دیکھنا پیچھے سے سلوار تو بڑا ہوگا ہمارا. حضرت علی علیہ السلام نے قدم رکھا اور لوگوں نے اعتراض کیا تو حضرت رسول کریم نے یہ ارشاد فرمایا کہ آج میں کائنات کو مکمل کلمہ دکھانا چاہتا ہوں. یہ ہے لا الہ الا اللہ, یہ ہے محمد رسول اللہ, جو اوپر کھڑا ہے یہ ہے علی المدینہ کا. جو دکھا ہوا ہے وہ تو مسلمان کو نظر آتا ہے, اور جو کھڑا ہے حضرت علی علیہ السلام کلمے پہ کھڑے ہوئے. اگر کلمے کی توحید ہوئی ہے تو معذرت کرے, اگر نہیں ہوئی تو پھر ولایت علی نبوت کا حصہ. اس وقت تک کلمہ مکمل نہیں ہوتا جب تک عدیل ہوتا ہاں فاطمہ رسول اللہ فاولے نمبر ملکم. اب اللہ کی اطاعت کرو, لا الہ الا اللہ محمد کی اطاعت کرو, محمد رسول اللہ. اب اولے نمبر کی اطاعت کرو, یا تو بہت خاند کا کلمہ سلوات پڑھے گا. یہ حکم خدا حکم رسول کائنات کا نظام چلا رہی ہے. سبحان اللہ. دو عالم دو روایات پیش کی, تیسری روایت پیش کرتا ہوں. سبحان اللہ. رسول پاک نے ارشاد فرمایا موقع معاشر جو سورج چلا دینے پہ ہوگا زمین آتش فشاں کی طرح تپ رہی ہوگی. آدم سے لے کر قیامت تک کے لوگ اندامان اندامان کی سدائیں بلند کر رہے ہوں گے. دیکھنے اس کی مولا اتنی گرمی میں سائے کا کیا انتظام ہوگا. فرمایا میرا ایک عالم ہوگا, اس کا ایک پریرا مشرق میں ہوگا, ایک مغرب میں ہوگا, ایک جنوب میں ہوگا, ایک شمال میں ہوگا. ماشاءاللہ. تو عمر مومنین التجا کرتی ہے مولا اتنے بڑے بھاری عالم کو آپ اٹھائیں گے؟ فرمایا نہیں, میں سردار ہوں, سردار عالم نہیں اٹھاتے, عالمدار عالم اٹھاتے ہیں. تو وہ کون اٹھائے گا؟ فرمایا علی اٹھائے گا. تمام اہل اسلاموں سے میری طاقت فکر ہے وہ مدد دکھاؤ جس میں علم بھی ہو علمدار بھی ہو. کہیں علم ہوگا علمدار نہ ہوگا, کہیں علمدار ہوگا علم نہ ہوگا. رسالت باب نے فرمایا علمدار علم اٹھائے گا, علمدار کب روزے گا شر تو وہ علم کرے گا کیا. آدم سے لے کر قیامت تک کے لوگ پریشان حال اس علم کے سائے میں چلیں گے, یعنی وہ علم مشکل کچھ سلوات پڑھے گا.
مطلب یہ ہے کہ علم کے سائے میں چلنا آل معاشر کی نشانی ہے, مسلمانوں کے ایمان کی نشانی ہے. کبھی جہاں علم کی توہین کرے اور علم کے سائے میں نہ چلے. کبھی اسلام میں علم ہے نا, اسلام میں علم ہے نا, حضرت جعفر تجار نے علم اٹھایا ہے نا, حضرت حیدر کرام نے علم اٹھایا ہے نا, غلام احمد یہ جو علم ہے وہ معاشر کا, یہ بھی مولا نہیں تھا. تو اب یہ علم ہاشمیوں کی وراثت بن گئی. اسی لیے حضرت امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس کے علمدار علمدار بنا, فرمایا کہ اے بھائی یہ علم میرے ابا اجداد کی نشانی ہے, اسلام کی سر بلندی کے لیے بنایا گیا ہے اور ہاشمیوں کی غیرت کا نشان ہے, آؤ اس علم کے علمدار بنو. میدان کربلا میں سادات کے خیمہ زن ہوئے اور ان کے ایک علم لہرائے, وہ علم کا علمدار حضرت عباس تھا. اور خدا شاہ کا رتن کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جب تک یہ علم لہراتا رہا سیدہ زینب ہر بی بی کے خیمے میں گئی. خدا نے کہا پریشان نہ ہونا, فوجوں سے ڈرنا نہیں, میرا عباس بھی موجود ہے. وہ دیکھو میرے عباس کا علم لہرا رہا ہے, عباس کے ہوتے ہوئے ہماری چادروں کی طرف کوئی نظر نہیں کر سکتا. جی آنے حضرے کرنا مہمان, جی آنے آنے ابا مہمان اہل بیت, وہ آنے رسول سے محبت رکھنے والے مسلمانوں, ذرا غور کرو جب یہ علم لہرا رہا تھا تو سادات کا پانی بند ہو رہا. تین دن سے پیاس تھی, کسی گھر میں پانی نہیں تھا. ڈاکٹر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت سکینہ سخت خیمے میں گئی ہے اور یہی فکر کہا ہے کہ میرے اصغر کو ایک گھوٹ پانی دے رہا ہے, میرا اصغر پیاسا مر رہا ہے. بیویاں رونے لگی, قرآن بتا ہوا حضرت سکینہ حضرت عباس کے خیمہ میں گئی, بخار کے سجا کرتی ہے سجا کبھی اگر ایک گھوٹ پانی مل جائے تو میرا اصغر بچ سکتا ہے. بشت ملے گی, بلکہ یہاں لکھا ہے کہ کئی دفعہ بشت ملے گی اور اسے ایک کترا پانی بھی نہ ملے. حضرت عباس کے علمدار جہاں علم لے کے کھڑے, جناب سکینہ وہاں گئی اور پکار کے التجا کرتی ہے چچا آپ بھی زندہ ہو, اور سکینہ کے ہاتھ میں خالی جاتا ہو, چچا پانی کا انتظام کرو. حضرت عباس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. لوگ یہ کہتے ہیں سکینہ میں آپ کا غلام ہوں, آپ کا چچا نہیں, میں نوکر ہوں آپ کا, میرا تو نام تیرے نام سے منسوب ہے سکائے سکینہ, میرا بابا اجازت نہیں دیتا, اگر اجازت دے تو میں پانی لے کے آؤں گھر جاؤں سے فکر نہ کہوں. حضرت سکینہ خیمے میں گئی, ایک خوش مرچ اٹھا کے لائے, آپ لا کے نا حضرت عباس کے علمدار کے قریب تھی, کہاں چھوٹی سی سکینہ کہاں عباس, عباس نے اپنے کندھے کو اتنا جھکایا کہ دونوں ہاتھ سکینہ کے قدموں سے آ گئے. حضرت سکینہ نے حضرت عباس کے قدموں سے اور فرمایا کیا مجھے یقین ہے میرا بابا اجازت دے دے. میں نے مکتب کی کتاب میں یہ فکرہ پڑھا جب حسین نے حضرت عباس کو آتے ہوئے دیکھا نا,
تو میرے پاس امام کی زبان سے ایک ہی شکر جاری ہوا ہے کہ اس کا نہیں گا ہے بھائی سے آپ کے بچے روتے ہوئے آپ سے دیکھتے نہیں جانتے میں پانی دینے کے لیے جانا چاہتا ہوں. اور میں آپ مجھے پتا ہے میری فوج کا کمانڈر حضرت نے قدموں میں سارا کے کام ہو رہا تو فوج کی یہاں تو کہیں کا سم بڑا ہے کہیں علی اکبر بڑا ہے کہیں شہزاد کے نام سے بکھرے پڑے ہیں اور بیویاں بیر کر رہی ہیں. پانی لینے کے لیے بھیج رہی ہے تیرا بھائی ہے چھ ماہ کا اور میرا بھائی ہے 36 سال کا. ایسا نہ ہو میں 36 سال کا رہے سکینہ روٹی ان کا بچے دیں گے. حسین نے فرمایا بات جاؤ پانی جاؤ. حضرت عباس کے الگ پکڑا مشکلہ پکڑا گیا ہے پر آپ کی طرف روانہ ہو گئے. آپ چند منٹ میں خراب سے قبضہ کر دیا مشق پانی سے بھر دی اور ایسے ہاتھ سے پانی اٹھا کے نا تو اس کا بے ابھی ہے مجھے ممبر رسول کی قسم مسلمانوں کلمہ بھی محبت کا پڑھتے ہو اور اولاد بھی پانی کے بغیر محمد کی طرف رہی ہے تو ظاہر کے مسلمان ہو یہ ہے وہ پانی. گھوڑے نے کہا کہ تھوڑا پانی پی لے. گھوڑا پکار کے کہتا ہے حسین کی بیٹی پیاسی ہو میں پانی پی لوں. حسین کا اسدر پیاسا ہو میں پانی پی لوں. اس لیے ہم اس جانور کی حیا کرتے ہیں. حضرت عباس نکلے مشق لے کے کیا کچھ فاصلے پہ آئے تو بحیرتوں نے روکنا چاہا چند تیر پھینکے نہ رکے. پھر ایک بحیرت نے بات کیا جس سے حضرت عباس حضرت جعفر سیار کی طرح بازو کرتے تو ماں کے فرمایا سکینہ کا صدقہ. جب دوسرا بازو کٹا تو ماں کے سامنے آتا حسین کا صدقہ. جب بازو کٹ گئے دونوں مشرق کو کانوں میں پکڑا اور گھوڑا پڑایا خدا لعنت کرے ایک ملعون پہ اس نے ایسا تیر مارا جو مشرق میں لگا پانی زمین پہ گر گیا. پکار کے کہتا ہے بات اب خیمے جا کے کیا کرنا اب خیمے جا کے کیا کرنا ہے. بادل نے سر پہ وار کیا اب بات گھوڑے سے زمین پہ آیا پکار کے کہا یا مولا اے حسین میری مدد کو پہنچو. حضرت امام علی کے پاس پہنچے برداشت نہ کر سکے پہلے بازو نظر آیا بازو کو اٹھا کے سینے سے لگایا پھر دوسرا بازو نظر آیا اسے سینے سے لگایا آگے حضرت عباس کی لاش پڑی تھی پھر وہاں آئے اور اپنا زانو حضرت عباس علمدار کے سر کے نیچے رکھا اور پکار کے فرمایا عباس اگر کوئی آخری حسرت ہے تو بتا میرے پاس امام نے یہ فکرت ہے تو عباس پکار کے کہتا ہے مولا میری دو حضرتیں ہیں ایک تو یہ ہے مجھے میری آنکھ صاف کرو تاکہ میں آپ کے چہرے کا دیدار کروں اور مجھے پتہ لگ جائے قریب کیسے ہوتے ہیں مقبول کیسے ہوتے ہیں اور دوسرا میرے آقا میری لاش کو خیمے میں نہ لے کے جانا میری یہ وصیت ہے. امام نے اپنے ابا کے دامن سے حضرت عباس کی آنکھوں کا خون صاف کیا اور فرمایا کہ عباس میں نے تیرا حق ادا کر دیا اب تو بھی میرا حق ادا کر. مولا حکم
فرمایا ایک دفعہ مجھے اپنی زبان سے بھائی مجھے 32 سال ہو گئے ہیں انتظار میں کہ کبھی مجھے علی کا بیٹا بھائی کہے مجھے ایک دفعہ بھائی کہہ دے نام کام گئی دکان کے لیے اپنے بھائی کہے تجھے دھائیں گا بھائی کہے تجھے امید God.